व्यूअर्स, आप अक्सर सुनते रहते हैं कि आज फलां मुल्क ने बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया और फलां ने अपने क्रूज़ मिसाइल को टेस्ट फायर किया, जबकि हम हाल ही में आर्मीनिया की तरफ से आज़रबाईजान पर रूसी साख्ता बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए जाने की खबर भी सुन चुके हैं। लिहाजा यकीनन आपके जहनों में ये सवाल आता होगा कि बैलिस्टिक और क्रूज़ मिसाइल में आखिर फ़र्क क्या है। आपके सवाल का जवाब इस वीडियो में मौजूद है, जबकि पाकिस्तान के पास कौन कौन से बैलिस्टिक और क्रूज़ मिसाइल मौजूद हैं, इस पर भी बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। बैलिस्टिक मिसाइल को बैलिस्टिक इसलिए कहा जाता है कि ये बैलिस्टिक ट्रैजेक्टरी को फॉलो करता है, जैसा कि आप इस तस्वीर में भी देख सकते हैं। मतलब ये कि बैलिस्टिक मिसाइल सॉलिड या लिक्विड फ्यूल की मदद से फायर किए जाने के बाद से उड़ते हुए ज़मीन की एटमॉस्फेयर से बाहर निकल जाता है और फिर जब इसका फ्यूल बर्न अप हो जाता है तो ये कशिश शकल से वापस ज़मीन की तरफ स्पीड से गिरता है और अपने प्रोग्राम किए गए हदफ को निशाना बनाता है। बैलिस्टिक मिसाइल के मूव करने और वापस गिरने के हवाले से, मिसाल के लिए आप जैसे बॉल को ऊपर की जानिब फेंकते हैं और वो आपकी थ्रोइंग पावर से दूर ऊपर जाती है और वापस कशिश शकल की वजह से तेजी से ज़मीन की तरफ आती है। बैलिस्टिक मिसाइल भी बिल्कुल इसी तरह से काम करते हैं और इनकी टर्मिनल यानी फॉल स्टेज में स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। ये फॉलिंग यानी नीचे ज़मीन की तरफ गिरने की रफ्तार आमतौर पर आवाज़ की रफ्तार से 5 से 10 गुना ज़्यादा होती है। टर्मिनल स्पीड में एक बैलिस्टिक मिसाइल आमतौर पर 5000 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से अपने हदफ की तरफ गिरता है। यही वजह है जो बैलिस्टिक मिसाइल को इंटरसेप्ट करना मुश्किल बनाती है। बैलिस्टिक मिसाइल की रफ्तार का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल 12,000 किलोमीटर दूर अपने हदफ को सिर्फ 35 से 40 मिनट में टारगेट कर सकता है। ऐसे बैलिस्टिक मिसाइल जो ज़मीन की एटमॉस्फेयर से ज़्यादा ऊपर उड़ते हैं वो ज़्यादा रेंज रखते हैं, जो कि आम तौर पर इसी साइज़ के क्रूज़ मिसाइल के लिए मुमकिन नहीं होती। याद रहे कि टैक्टिकल और शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल अर्थ एटमॉस्फेयर से बाहर जाते ही नहीं। रेंज और लॉन्च प्लेटफॉर्म के एतबार से बैलिस्टिक मिसाइल्स की मुख्तलिफ अक़साम हैं, जिनकी तफसीलात कुछ इस तरह से हैं। दोस्तों, माहिरीन के मुताबिक 300 किलोमीटर से कम फासले पर मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइलों को टैक्टिकल मिसाइल कहा जाता है, जैसा कि पाकिस्तानी नसर और हतफ मिसाइल। टैक्टिकल मिसाइल्स को BRBM यानी बैटल फील्ड रेंज बैलिस्टिक मिसाइल भी कहा जाता है। व्यूअर्स, इन मिसाइल्स को आम तौर पर रिवायती, जबकि मखसूस हालात में ऐसे ममालिक जो जोहरी सलाहियत रखते हैं वो इसको जोहरी वारहेड से लैस करते हुए दुश्मन की तरफ मैदान जंग में भारी मिकदार में हथियारों और पैदल फौज के दस्तों की पेशकदमी रोकने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये इस मकसद के लिए एक ख़तरनाक और इफ़ेक्टिव हथियार के तौर पर जाना जाता है। शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स को आम तौर पर ग्राउंड लॉन्चर से फायर किया जाता है। दोस्तों, 300 किलोमीटर से 1000 किलोमीटर तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल्स को शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल कहा जाता है, जैसा कि पाकिस्तानी गजनवी मिसाइल। इन मिसाइल्स को भी जोहरी और रिवायती वारहेड से लैस किया जा सकता है, जबकि शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल आबदोजों, बहरी जहाज़ों और ग्राउंड लॉन्चर से भी फायर किए जा सकते हैं। वाज़ेह है कि आबदोजों से लॉन्च किए जाने वाले बैलिस्टिक मिसाइल को सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल या SLBM भी कहा जाता है। 1000 से 3000, जबकि कुछ सोर्सेज के मुताबिक 3500 किलोमीटर तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल्स को मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स कहा जाता है, जैसा कि पाकिस्तान का गौरी और शाहीन 2 मिसाइल। इन मिसाइल्स को आम तौर पर सिर्फ जोहरी वारहेड ले जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ताहम रिवायती वारहेड को भी इन मिसाइल्स में इस्तेमाल किया जा सकता है और कुछ ममालिक के पास अलग से रिवायती वारहेड से लैस मीडियम रेंज मिसाइल्स मौजूद हैं, जैसा कि इतलात के मुताबिक सऊदी अरब के पास चीन से हासिल करदा DF-21 मिसाइल जो ज़्यादा से ज़्यादा 1700 किलोमीटर की रेंज रखता है, जबकि दुनिया के कई दूसरे ममालिक मीडियम रेंज जोहरी और रिवायती वारहेड से लैस बैलिस्टिक मिसाइल रखते हैं। इन मिसाइल्स को भी आबदोजों, बहरी जहाज़ों और ग्राउंड लॉन्चर से फायर किया जा सकता है। 3000 से 5000 किलोमीटर तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल्स को इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल कहा जाता है।
ان میزائلز کو بھی جوہری اور روایتی وار ہیڈ سے لیس کیا جا سکتا ہے، جبکہ یہ میزائلز بھی شپ، سب مرین اور گراؤنڈ لانچر سے فائر کیے جا سکتے ہیں۔ دوستو، جن بلسٹک میزائلز کی رینج 5500 کلومیٹر سے زائد ہے ان کو انٹر کانٹیننٹل بلسٹک میزائل یعنی بین البراعظمی بلسٹک میزائل کہا جاتا ہے۔ تاہم دنیا کے صرف 5 ملکوں کے پاس لینڈ بیسڈ انٹر کانٹیننٹل بلسٹک میزائل موجود ہیں، جس میں امریکہ، رشیا، چائنا، انڈیا اور شمالی کوریا شامل ہیں۔ اسی طرح سے انڈیا کے علاوہ باقی 4 ممالک سب مرین لانچ انٹر کانٹیننٹل بلسٹک میزائل بھی رکھتے ہیں، جبکہ فرانس اور یوکے کے بارے میں بھی کچھ سورسز کا کہنا ہے کہ ان کے پاس بھی سب مرین لانچ ICBM موجود ہیں۔ یاد رہے کہ روس اور امریکہ کے پاس ایئر لانچ ایرو بلسٹک میزائلز بھی موجود ہیں۔ کروز میزائل جیسا کہ نام سے ظاہر ہے کہ یہ اپنے ٹارگٹ کی طرف کروز کرتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے ایک مسافر طیارہ کروز کرتے ہوئے اپنی منزل تک پہنچتا ہے۔ کروز میزائل کی مثال کے لیے ٹاماہاک، بابر، راد اور برہموز کروز میزائلز کا نام تو آپ نے سن رکھا ہوگا۔ کروز میزائل ایک گائیڈڈ میزائل ہے جو ایک کانسٹنٹ سپیڈ یعنی مستقل رفتار سے فلائی کرتے ہوئے وار ہیڈ کو مخصوص ہدف پر لے جاتا ہے۔ کروز میزائل عام طور پر گائیڈنس سسٹم، پے لوڈ اور پروپلشن سسٹم پر مشتمل ہوتا ہے جو چھوٹے پروں کے ساتھ اس کے ایئر فریم میں موجود ہوتے ہیں۔ یاد رہے کہ کروز میزائل پر چھوٹے پر اس کے لیے فلائٹ کنٹرول کے کام آتے ہیں۔ اسی طرح سے کروز میزائل کو انرشیل نیویگیشن سسٹم یا لمبے فاصلے پر مار کرنے کے لیے سیٹلائٹ گائیڈنس سسٹم کی مدد سے گائیڈ کیا جاتا ہے، جیسا کہ GPS، بیڈو یا کوئی اور سیٹلائٹ گائیڈنس سسٹم وغیرہ۔ کروز میزائل کو بھی بحری جنگی جہازوں، سب مرینز، لینڈ بیسڈ لانچر اور ایئر کرافٹ سے لانچ کیا جا سکتا ہے۔ لانچ پلیٹ فارمز کے اعتبار سے فائٹر ایئر کرافٹ سے لانچ کیے جانے والے کروز میزائل کو ایئر لانچ کروز میزائل یا ALCM کہتے ہیں، جبکہ آبدوز سے لانچ کیے جانے والے کروز میزائل کو SLCM کہا جاتا ہے۔ اسی طرح سے لینڈ اٹیک کروز میزائل زمین پر موجود موونگ اور اسٹیشنری ٹارگٹس کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ تاہم سپیڈ کے اعتبار سے کروز میزائل کو 3 کیٹیگریز میں تقسیم کیا گیا ہے، چاہے ان کو لانچ کسی بھی پلیٹ فارم سے کیا جائے۔ اس میں سب سے پہلی کیٹیگری سب سونک کروز میزائل کی ہے، جس کی زیادہ سے زیادہ سپیڈ 1000 کلومیٹر پر آور مطلب ماک 0.9 تک ہوتی ہے، یعنی آسان الفاظ میں اس کی رفتار آواز کی رفتار سے کچھ کم ہوتی ہے، جبکہ ماک 1 یعنی 1236 کلومیٹر پر آور سے ماک 5 یعنی 6174 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے فلائی کرنے والے کروز میزائل کو سپر سونک کروز میزائل کہا جاتا ہے، جبکہ ماک 5 سے اوپر کی سپیڈ کے کروز میزائلز کو ہائپر سونک کروز میزائل کہا جاتا ہے۔ آپ کو کافی حد تک کروز اور بلسٹک میزائلز کی پروفائلز جان کر ان کے فرق کا اندازہ ہو گیا ہوگا۔ تاہم اگر بنیادی فرق کے اعتبار سے دیکھیں تو کروز میزائل ایک مستقل سپیڈ سے فلائی کرتا ہے، جبکہ بلسٹک میزائل کی سپیڈ تینوں سٹیجز یعنی بوسٹ فیز، مڈ کورس اور ٹرمینل فیز میں مختلف ہوتی ہے۔ اسی طرح سے بلسٹک میزائل کو ایک دفعہ پروگرام اور لانچ کیے جانے کے بعد اس کے ہدف میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی، جبکہ کروز میزائل میں لگے کیمروں سے نہ صرف ہدف کو آخری وقت تک دیکھا جا سکتا ہے بلکہ اس میں بروقت ضرورت تبدیلی بھی کی جا سکتی ہے یا کروز میزائل کا رخ کسی اور طرف بھی کیا جا سکتا ہے۔ کروز میزائل کو کیونکہ ہدف کو نشانہ بنانے تک گائیڈ کرنے کے علاوہ کیمروں کی مدد سے ہدف کو دیکھا جا سکتا ہے، لہٰذا اس کی ایکوریسی پن پوائنٹ ہوتی ہے، جبکہ بلسٹک میزائل کی ایکوریسی کروز میزائل کی نسبت کم ہوتی ہے۔ بلسٹک میزائل کی رینج کروز میزائل سے بہت زیادہ ہے اور اس وقت 16,000 کلومیٹر سے زائد رینج رکھنے والے بلسٹک میزائلز بھی موجود ہیں، جبکہ کروز میزائل میں اس وقت زیادہ سے زیادہ رینج 5,000 کلومیٹر ہے۔ کروز میزائل عام طور پر زمین سے کم بلندی پر پرواز کرتے ہیں اور ان میں ٹرین ہگنگ یعنی سطح زمین کے مطابق پرواز کے دوران بدلاؤ کی صلاحیت موجود ہوتی ہے، جبکہ بلسٹک میزائل بلندی پر پرواز کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک انٹر کانٹیننٹل بلسٹک میزائل 2000 کلومیٹر کی بلندی تک فلائی کرتا ہے، جبکہ کروز میزائل اس کے مقابلے میں بہت کم بلندی پر فلائی کرتے ہیں۔ دوستو، اینٹی بلسٹک میزائل نظام کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہر طرح کے بلسٹک میزائل کو انٹرسیپٹ یا ڈسٹرائے کرنے کے نظام کو اینٹی بلسٹک میزائل سسٹم کہا جاتا ہے۔ تاہم زیادہ تر اس ٹرم کا استعمال بین البراعظمی بلسٹک میزائلز کو انٹرسیپٹ کرنے والے دفاعی نظام کے لیے کیا جاتا ہے، جبکہ کروز میزائل کو کئی طرح کے ایئر ڈیفنس سسٹم انٹرسیپٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے کلوز ان ویپن سسٹم بھی کروز میزائلز کو انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔
واضح رہے کہ دنیا کے اس وقت چند ممالک کے پاس ABM یعنی اینٹی بلسٹک میزائل ٹیکنالوجی موجود ہے۔ دوستو، پاکستان کے بلسٹک میزائلز کے سلسلے میں ٹیکٹیکل، شارٹ رینج اور میڈیم رینج بلسٹک میزائل کی ایک خاطر خواہ کھیپ موجود ہے۔ ٹیکٹیکل میزائلز میں جوہری اور روایتی وار ہیڈ لے جانے والے لینڈ بیسڈ نصر، ابدالی اور ہتف میزائل، جبکہ شارٹ رینج کیٹیگری میں غزنوی اور شاہین 1 شامل ہیں۔ اسی طرح سے میڈیم رینج بلسٹک میزائل کیٹیگری میں غوری، شاہین 2، ابابیل اور شاہین 3 بلسٹک میزائل شامل ہیں۔ واضح رہے کہ یہ تمام بلسٹک میزائل سسٹم لینڈ بیسڈ ہیں اور پاکستان کے پاس شپ لانچڈ، سب مرین لانچڈ یا ایئر لانچڈ بلسٹک میزائل موجود نہیں ہیں۔ پاکستان چونکہ دفاعی حکمت عملی پر عمل پیرا ہے، اس لیے پاکستان انٹرمیڈیٹ رینج اور انٹر کانٹیننٹل بلسٹک میزائلز نہیں رکھتا۔ کروز میزائلز کے حوالے سے پاکستان کے پاس شپ لانچڈ، گراؤنڈ لانچڈ، ایئر لانچڈ اور لینڈ اٹیک کروز میزائل کے ساتھ ساتھ سب مرین لانچ کروز میزائلز موجود ہیں، جو بالترتیب حربہ، C-802، بابر، راد، CM-400 AKG، ضرب اور بابر 3 کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔